بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. السلام علیکم ویورز, امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آپ دیکھ رہے ہیں اپنا چینل عبداللہ حسین فیبرکس. عبداللہ حسین فیبرکس اور اس کی ٹیم آپ کے لیے لے کر آئی ہے پادشاہ سافٹ کارٹن کے اندر لے کے آئی ہے. اس کے بجائے آپ کو مکمل شوٹنگ ایجنسی بہت ہی پیاری قسم کی لے کے آئی ہے. سافٹ کارٹن لے کر آئی ہے آپ کے لیے. اس کے پہلے آپ کے لیے ہم لے کر آئے تھے ایک والیوم جو گل احمد کے اندر تھا. اس کے علاوہ اس کے اندر آپ کے لیے کافی ساری ورائٹیز لے کر آئے ہیں کارٹن کے اندر. اس کے اندر یہ سیکنڈ والیوم ہم لے کر آئے ہیں پادشاہ کی ڈیزائننگ کے اندر آپ کو لے کے آئے ہیں. بہت ہی شاندار والیوم ہے. تو اس کی جو پیکنگ ہے وہ میں آپ کو بتا دوں کہ پادشاہ کی پیکنگ کے اندر آپ کو یہ ملے گا مکمل. ٹھیک ہے, یہ آپ ٹیگ ساتھ دیا جائے گا. بٹن جو سے ہیں وہ آپ کو یہ نہیں ہے کہ ہلکے بٹن آپ کو ساتھ دے رہے ہیں. یہ فینسی بٹنز ہیں جو ان سے آپ کو ساتھ دیے جائیں گے. بہت ہی شاندار بٹن آپ کو یہ ساتھ دیے جائیں گے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کوالٹی وائز بہت ہی اچھے بٹن ہیں. ٹھیک ہے, یہ آپ کو بہت ہی مناسب قیمت کے اندر ملے گا. اس کا میں آپ کو ویو کرواتا ہوں ایک سوٹ کا. ٹھیک ہے, میں آپ کو یہ سوٹ کھول کے دکھانے لگا ہوں. اس کا جو سٹف ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت ہی شاندار سٹف ہے. 4.5 meter کٹنگ کے اندر آپ کو یہ ملے گا. مکمل کٹنگ کے اندر دیا جائے گا. ٹھیک ہے, کٹنگ آپ دیکھ سکتے ہیں مکمل 4.5 meter کی کٹنگ ہے. اس کا میں سٹف کو آپ کو کھول کے بھی دکھا دیتا ہوں. پادشاہ کی برانڈ کے یہ سوٹ آپ کو یہ دیے جائیں گے. ٹھیک ہے, بہت ہی شاندار یہ دیکھ سکتے ہیں. مکمل سافٹ کاٹن کے اندر ہے, بہت ہی سافٹ کاٹن جیسا, بہت ہی پیارا اسٹاف ہے اس کا. ٹھیک ہے, یہ میں آپ کو یہ دیکھ رہے ہیں. اس کے میں اس کو ویو کرایا تو اس کے میں آپ کو کلر کے بارے میں بتاؤں گا. کلر جو سے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے اندر آپ کو پستا کلر دیا جائے گا. ٹھیک ہے, اس کے اندر آپ کو جو ہے وہ اسکن کلر دیا جائے گا. اور پیکنگ کے اندر آپ کو مکمل ملے گا. آف وائٹ کلر ہو گیا, اس کے علاوہ جو ہے پستا تیز کلر آپ کو یہ دیا جائے گا. فوجی کلر جسے کہتے ہیں, یہ نیوی بلو کلر جو ہے یہ ڈیمانڈیڈ کلر ہے ہمارا. اس کے اندر یہ ہے کہ یہ آپ کو جو ہے جے ڈاٹ کی پیکنگ کے اندر یہ دیا جائے گا. کوالٹی اس کی بھی بہت پیاری ہے. ٹھیک ہے, ساتھ میں یہ گرے کلر دیا جائے گا. یہ ساتھ میں آپ کو جو ہے عثمانی کلر, جو اسکائی بلو کلر جسے کہا جاتا ہے, اور یہ کلر لاسٹ میں جو اسکن کلر آپ کو یہ دیا جائے گا. ساتھ یہ نو کلر کا یہ مکمل ایک والیوم ہے. یہ میں نے آپ کو ویو کروایا. پادشاہ کے برانڈ کا یہ سوٹ آپ کو دیا جائے گا. پادشاہ کے برانڈ کا سوٹ دیا جائے گا. پادشاہ کی پیکنگ کے اندر بٹن ٹیگ کے ساتھ آپ کو یہ تمام خصوصیات کے ساتھ آپ کو اس کا جو سوٹ ہے یہ صرف 1550 rupees میں آپ کو ایک سوٹ پرووائڈ کیا جائے گا. 1550 rupees کا ایک سوٹ ہے. مکمل والیوم آپ کو جو بن جائے گا وہ 15500 rupees میں بن جائے گا. 10 pieces کا مکمل والیوم ہے. 10 pieces کا مکمل آپ کو والیوم بن جائے گا 1550 rupees میں. اگر آپ مکمل والیوم ہم سے ایڈوانس پیمنٹ کے سوٹ میں لیں گے تو ایڈوانس پیمنٹ کے سوٹ میں آپ کو جو ڈی سی ہے وہ فری کر دی جائے گی. مکمل آپ کو فری ہوم ڈلیوری کی جائے گی. اگر آپ کیش آن ڈلیوری لینا چاہتے تو کیش آن ڈلیوری کی سہولت بھی موجود ہے. مزید ڈیٹیل کے لیے آپ ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کریں تاکہ آپ کو یہ جو مکمل آپ واٹس ایپ پہ رابطہ کر کے مکمل یہ آرڈر بھی کروا سکتے ہیں اور کوالٹی کے بارے میں پتہ کروا سکتے ہیں. مزید ڈیٹیل آپ ہمارے واٹس ایپ نمبر سے مل جائے گی. آپ سے دوبارہ رابطہ ہوگا. دعاؤں میں یاد رکھیں. السلام علیکم. جی تو آپ نے آج کی ویڈیو دیکھی, ان شاء اللہ آپ کو بہت پسند آئی ہوگی. کمنٹس کے اندر اپنی رائے کا اظہار لازمی کیا کہ جو ہمارے اندر کمی ہے وہ ہمیں پتہ چل سکے, اس کے اندر اور زیادہ بہتری لا سکیں, اور آپ جو سروس دے رہے ہیں اس کے اندر بہتری لائی جا سکے, اور اگر اس کے اندر کوئی خوبی ہے تو اس کی تعریف بھی کر دیا کریں تاکہ حوصلہ افزائی ہو. ہماری ٹیم اور زیادہ جذبے کے ساتھ جوش کے ساتھ آپ کے حاضر ہے. اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتے ہیں. خوش رہیں, خوش رہیں.